بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد على رسوله الكریم حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے متعلق قول وَأَيْمُ اللَّهِ لَقَدْ كَانَ زيد بُنُ صدا قم بل امرا و لكدان احب الناسى الى اللہ کی قسم زید بن ہارثہ خلیفہ بنانے کے لائق تھے اور وہ مجھے تمام لوگوں میں زیادہ محبوب تھے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بیش قیمت تحفہ پیش کرنا سعد بن سالبہ اپنے بچے زید بن حارثہ کعبی کو ساتھ لیے ہوئے اپنے رشتہ دار قبیلے بنو معن سے ملاقات کے ارادے سے روانہ ہوئی لیکن ابھی وہ اپنی برادری کے ایک گھر میں اتری ہی تھی کہ بنوقین کے چوروں نے اچانک حملہ کر کے ان کے معو اسباب پر قبضہ کر لیا ان کے اونٹ ہاک کر لے گئے اور بال بچوں کو گرفتار کر لیا جن بچوں کو وہ پکڑ کر لے گئے تھے ان میں سے اس کا بچہ زید بن حارثہ بھی تھا زید ایک کمسن بچہ تھا اس وقت اس کی عمر آٹھ سال تھی ڈاکو اسے فروخت کرنے کی غرض سے حکاس کے بازار میں لے گئے جہاں سے قریش کے ایک دولت دولت مند سردار حکیم بن حزام بن خویلد نے اسے چار سو درہم نے خرید لیا حکیم بن حزام نے اس کے علاوہ بھی بہت سے غلام خریدے اور ان کو لے کر مکہ مکرمہ واپس آ گیا جب اس کی پھپھی خدیجہ بن خویلد کو اس کی واپسی کی اطلاع ملی اور وہ اس سے ملنے اور اس کو خوش آمدید کہنے گئی تو اس نے کہا یہ چند غلام میں عقاص کے بازار سے خرید کر لایا ہوں آپ ان میں سے جس کو چاہیں پسند کر لیں میں اسے آپ کی خدمت میں ہدیہ کرتا ہوں سیدہ خدیجہ نے ایک ایک کر کے سب غلاموں کے چہروں کو غور سے دیکھا ان کی نگاہیں زید کے چہرے پر جا کر ٹک گئی وہ اسے دیر تک دیکھتی رہیں اور اس پر ظاہر ہونے والی ذہانت کی علامات کی وجہ سے اس کو پسند کر لیا اور لے کر گھر واپس آ گئی کچھ دنوں بعد سیدہ خدیجہ بن خویرد رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہو گیا اس موقع پر وہ ان کی خدمت میں کوئی بیش قیمت تحفہ پیش کرنا چاہتی تھیں اور اس کے لیے انہیں اپنے عزیز غلام زید بن حارثہ سے زیادہ بہتر کوئی چیز نہیں ملی چنانچہ اس کو ان کی خدمت میں پیش کر دیا حضرت زید کے گم ہونے کے غم میں والد کا اشعار کہنا ادھر یہ خوش نصیب بچہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سرپرستی میں رہ کر ان کی بہترین صحبت اور بہترین سیرت سے متاثر ہوتے ہوئے خوشی اور آزادی آزادی کے دن گزار رہا تھا اور ادھر اس کی پریشان حال اور ممتا کی ماری ہوئی ماں اور اس کی گمشدگی کے صدمے سے نڈھال ہو رہی تھی نہ کہ اس نہ اس کی آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسو رک رہے تھے نہ اس کے غم میں کوئی کمی واقع ہو رہی تھی اور نہ ہی اسے کسی لمحے سکون اور قرار نصیب ہو رہا تھا اسے یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ آیا اس کا بیٹا زندہ ہے تو اس سے ملنے کی امید رکھے یا وہ مر چکا ہے کہ اس سے مایوس ہو کر صبر کر لے اور یہ بات اس کے غم میں غم کی شدت میں مزید اضافے کا سبب تھی زید کباب ملک کے گوشے گوشے میں اسے ڈھونڈتا اور ہر ہر گزرنے والے قافلے سے اس کا پتہ پوچھتا پھر رہا تھا اور بے چینی اور بےقراری میں یہ اشعار پڑھ رہا تھا بقيت على زيد ولم أدر ما فعل أحي فيرجى أم أتى دونه الأجل میں زید کے غم میں روتا پھر رہا ہوں مجھے معلوم نہیں کہ وہ کس حال میں ہے آیا وہ زندہ ہے کہ اس سے ملنے کی امید ہو یا موت کے بے رحم پنجے نے اسے اپنی گرفت میں لے لیا ہے فواللہ ما ادری و انی لسائل اغولک بعد السہل ام غولک الجبل خدا کی قسم مجھے اس کے متعلق کچھ نہیں معلوم میں تو ہر راہ گزر گزر سے پوچھتا ہوں اور میں حیران اور پریشان پھر رہا ہوں کہ میرے پیچھے تجھے میدان میدان نے چرا لیا یا پہاڑ نے اچک لیا فیالی تشہری حل لک دہ رو اویا فحس بھی منتھن یا رجوع کلی بجل کاش مجھے یہ معلوم ہو جاتا کہ تو عمر بھر میں کبھی بھی واپس آئے گا یا نہیں ساری دنیا میری انتہائی غرض تیری واپسی ہے تذکرنی ہی و تعاوض ذکر اذا اضا افل سورج اپنے طلوع ہونے کے ساتھ مجھے اس بیٹے کی یاد دلاتا ہے اور ڈوبتے ہوئے بھی اس کی یاد تازہ کر جاتا ہے وہ انحبت ذکر ہو فیاطول و ماحذی و وجل اور جب ہوائیں چلتی ہیں تو وہ بھی اس کی یاد کو بھڑکاتی ہیں ہائے میرا غم اور میرا فکر کس قدر طویل ہو گیا سمر سفل الارض جاہدہ توافا او عمل ابل میں اپنے اونٹ کو تیزی سے دوڑا کر زمین میں اس کی تلاش کرتا رہوں گا اور اس پھرنے سے میں نہیں اگتاؤں گا اس وقت تک کہ میرا اونٹ تھک کر نڈھال ہو جائے حیاتی اوت و ان رح العمل یا مجھے موت آ جائے کیونکہ ہر شخص فانی ہے اگرچہ امیدیں اسے دھوکے میں رکھے ایک بار حج کے موسم میں زید کے قبیلے کے کچھ لوگ حج کے ارادے سے مکہ مکرمہ آئے ہوئے تھے طواف کے دوران اچانک زید سے ان کا سامنا ہو گیا انہوں نے زید کو اور زید نے ان کو پہچان لیا اور آپس میں بات چیت بھی ہوئی جب وہ لوگ حج سے فارغ ہو کر اپنے قبیلے میں واپس پہنچے تو انہوں نے جو کچھ دیکھا اور سنا اس کی تفصیل زید کے والد حادثہ کے سامنے رکھ دی کہ زید اس وقت اس وقت مکہ مکرمہ میں ہے حضرت زید کا مل جانا اور اپنے والد کے ساتھ جانے سے انکار کرنا زید کا سراغ ملتے ہی اس نے جھٹ پٹ اپنی سواری کو تیاری تیار کیا اپنے پیارے بیٹے کا فدیہ ادا کرنے کے لیے کافی مقدار میں مال اونٹ پر لاد لادا اور اپنے ہمراہ اپنے بھائی کہ کو بھی لے لیا پھر تیز رفتاری کے ساتھ راستہ طے کرتے ہوئے دونوں مکہ مکرمہ کی طرف روانہ ہو گئے وہاں پہنچ کر سیدھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہنچے اور ان سے کہا یبن عبد المطلبی انتم ان تم جیران اللہ تفقون العانی وتطعمون الجائع تعیمون الملحوف آپ لوگ اب کے ہمسائے ہیں مانگنے والوں کی جھولیاں بھر دیتے ہیں قیدیوں کو رہائی بخشتے بھوکوں کو کھانا کھلاتے مظلوموں کی فریاد رسی کرتے ہیں ہم آپ کی خدمت میں اپنے بیٹے کے سلسلے میں حاضر ہوئے ہیں ہم آپ کے پاس اتنا مال لائے ہیں جو اس کے فدیے کے لیے کافی ہوگا آپ ہمارے اوپر احسان فرمائیں اور فدیہ لے کر اسے چھوڑ دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ومن اللذی تعنیان؟ کون ہے تمہارا وہ بیٹا وہ دونوں ایک ساتھ بولے غلاموں کا زید بن حارسا. آپ کا غلام زید بن حارثہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے دریافت کیا وہی ما ہوا من الفدا کیا تم پسند کرو گے کہ میں تمہارے سامنے ایک تجویز رکھوں جو فدیے سے بہت بہتر ہے انہوں نے جاننا چاہا وما ہوا وہ کون سی تجویز ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تجویز کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا ادعوه لکم فخیروه بینی وبینکم فہو لکم بینی بغیر مال اختارنی فما انا میں اسے تمہارے سامنے بلاتا ہوں تم اس کو یہ اختیار دے دو کہ وہ میرے اور تمہارے درمیان جس کو چاہے منتخب کر لے اگر وہ تمہارے ساتھ جانے کو ترجیح دیتا ہے تو تم اسے کسی مال اور سدیے کے بغیر اپنے ساتھ لے جا سکتے ہو لیکن اگر وہ میرے پاس رہنے کو پسند کرتا ہے تو اللہ کی قسم میں اس کی پسند کے خلاف کچھ نہیں کر سکتا دونوں نے متفق ہوتے ہوئے کہا یقیناً آپ نے یہ بڑے انصاف کی بات کہی ہے زید کی خوش نصیبی اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زید کو بلا کر پوچھا من حاضان ان دونوں کو پہچانتے ہو کون ہیں یہ زید نے دونوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا نعم ہاد ابی حارثہ بن شراخیل ہادا امی کاب جی ہاں یہ میرے والد حارثہ بن شراخیل اور یہ میرے چچا کا عب ہیں پھر فراپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زید کو مخاطب کر کے فرمایا یا زید قد خورتوں کا انش تمغی تماحمہ و انش تقم تماعی زید میں تم کو اس بات کا اختیار دیتا ہوں کہ اگر چاہو تو اپنے والد اور چچا کے ساتھ چلے جاؤ اگر چاہو تو میرے پاس رہ جاؤ زید نے کسی تاخیر اور سوچے بغیر کہا بل اقیم معاک میں آپ کے پاس رہوں گا یہ سب سن کر باپ نے کہا وہ یا زید اتختار العبودیت علی ابیک و امک ارے نادان بڑے افسوس کی بات ہے کیا تو غلامی کو اپنے والدین پر ترجیح دے رہا ہے زید نے فیصلہ فیصلہ کن لہجے میں کہا انی من روی الرجل شیئن وما میں نے ان کی میں نے ان کی ایسی صفات دیکھی ہیں کہ میں ان سے کبھی بھی جدا نہیں ہو سکتا